اس نام کا پانی لے کے جو ٹیم کر رہا ہے تیرو بھائی اس ٹیم کے وہ بہت پیاس لوگ لگاتار چلے ہیں اور اسی ایک اور پھر بہتر بال کے بعد تین لگاتار چوکا بیک ٹو بیک باؤنڈری بھائی بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ بہت ہی سپورٹ کیجیے میں بہت دھنیہ دینا چاہتا ہوں کھلاڑیوں کی طرف سے آپ کو ایک بار پھر سے سپورٹ سامنا کریں گے اور ایک بار پھر سے ایکسٹرا کور کے اوپر سے چھکا لگا دیا ہے تو اس کورنر میں ہوتا